السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد عبدالحکیم، 7H نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ 2 اکتوبر کے موقع پر لنگر ہاؤس باپو گھاٹ کے پاس بندو لال جو سینئر کانگریس کے لیڈر ہیں، وہ اور پی سی سی صدر اتم کمار ریڈی اور کئی سینئر لیڈرز باپو گھاٹ پہنچ کر مہاتما گاندھی کے اسٹیچو پر پھول مالا ڈالا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں راہل کی یہ رپورٹ۔ ایک منٹ پکڑو جی، پٹو پٹو نا پکڑو، ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ، کیجیے چرچا کرنا نہ بھولے، چین ہش نیوز آپ کی آواز۔